हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स देखिए, बड़ी मशहूर कहावत है, आपने भी सुनी होगी कि इफ़ यू कांट बीट दम यू ज्वाइन दम। बस ये छोटी सी बात हमारे क्राइम मिनिस्टर और भिखारी वज़ीर आज़म को समझ में नहीं आ रही। उनको अच्छे से पता है कि जिस किस्म की पॉपुलरिटी इमरान खान साहब की है, अगर उन्होंने कोई ऐसा वैसा कदम उठाया तो जो पाकिस्तान में होगा उसका वो तसव्वुर नहीं कर सकते। उनको अंदाज़ा नहीं कि क्या हो सकता है। अब आज अगर इस्लामाबाद आप देखें, अगर आपको मौका मिले और इस्लामाबाद की आप तस्वीरें देखें तो आपको गवर्नमेंट में खौफ ही खौफ नज़र आएगा। पूरे शहर को बंद कर रहे हैं, कंटेनर्स लगा रहे हैं, आंसू गैस के शेल मंगा लिए हैं, रबर बुलेट्स मंगा लिए हैं, पंजाब पुलिस को भड़का रहे हैं, इस्लामाबाद पुलिस को तैयार कर रहे हैं, फ़ौज को तैयार कर रहे हैं। लेकिन वो ये नहीं समझते कि जब उनसे हुकूमत नहीं चल रही है, मुल्क की मईशत का सत्यानाश हो रहा है, तो क्या ये वक्त नहीं है कि किसी ऐसे शख्स को ट्राई किया जाए जो आजमाया हुआ हो। अब देखिए, होता क्या है कि ये बात तो उनको समझ में नहीं आ रही क्राइम मिनिस्टर साहब को कि इफ़ यू कांट बीट दम यू ज्वाइन दम, लेकिन ये बात उनको अच्छे से समझ में आ गई कि वक्त पे गधे को बाप बना लो। दोनों ये शरीफ बदमाश समझते थे, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ये समझते थे कि अगर इन्होंने जरदारी को काबू कर लिया, जो इनके लिए सबसे ज़्यादा ख़तरनाक रहा है और हो सकता है, तो ये समझते थे फिर बाकी सब लोग तो किसी खाते में आते ही नहीं। तो जब पीडीएम बनी तो ये जो शरीफ बदमाश है, इनका ये नज़रिया था कि अगर हम वो लालची मौलाना डीजल को ऐसा लालच दे दें जो उसने इससे पहले कभी तसव्वुर भी ना किया हो, यानी उसको सदर पाकिस्तान बना दे और जरदारी को काबू कर ले, तो समझ लो फिर बल्ले बल्ले, फिर इमरान खान या कोई भी पार्टी उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। लेकिन टाइम ने साबित किया कि वो गलत थे। उसकी वजह यह कि जरदारी जो है वो बहुत ही होशियार और शातिर आदमी है। उसको अपने बच्चों को ग्रूम करने के लिए एक ट्रेनिंग ग्राउंड की ज़रूरत थी। और जब पीडीएम बनी तो उसने सोचा हो इससे अच्छा मौका क्या आएगा कि पीडीएम बनाओ और रिजीम चेंज होते ही जो बेटा है बिलावल उसको वज़ीर ख़ारजा बना दूंगा और फिर आसफा को ग्रूम करूंगा, तो मुफ्त में ग्राउंड मिल जाएगा, खिलाड़ी मौजूद हैं, मेरा कोई क्या बिगाड़ लेगा। क्यों, उसको ये पता था कि पीपल्स पार्टी तो हुकूमत बना नहीं सकती। मौलाना डीजल का ये था कि उनके पास कोई सीट वीट तो है नहीं। पहली दफ़ा बकौल इमरान खान के ये असम्बली बगैर डीजल के चल रही है। तो उनको ये हुआ कि अगर मैं सदर पाकिस्तान बन गया तो एक तो मरने से पहले एक अच्छा टाइटल मिल गया, दूसरा ये कि जो मेरी औलादें हैं, जैसा पाकिस्तान में मूर्सी सियासत होती है कि बाप के बाद बेटा आता है, बेटे के बाद बेटी वगैरह वगैरह, तो उसमें भी आसानी हो जाएगी। हालांकि फजलुर रहमान जो है उसका आपने बेटा देखा होगा, क्या सुअर जान है उसकी, वो किसी भी तरीके से उसको बोलना ही नहीं आता। वो तो फजलुर रहमान के बाद तो सियासत ख़त्म हो जाएगी उसकी। दूसरी बात आप ये नोट करें कि फजलुर रहमान के वालिद मुफ्ती महमूद साहब, वो कभी फजलुर रहमान को लाइमलाइट में नहीं लाए थे, ना दीनी तौर पे ना दुनियावी तौर पे, क्योंकि वो इनका पोटेंशियल जानते थे। ये शख्स 15 साल कश्मीर कमेटी का चेयर रहा है, इसने जाके कश्मीर को विज़िट भी नहीं किया, उसकी हालत ज़ार भी नहीं देखी, बस ये डीजल के परमिट समेटता रहा। 3 अरब रुपए के घर में रहता है ये शख्स, और इससे कोई पूछे कि तुम्हारी ज़राए आमदनी क्या है, कोई ज़राए आमदनी नहीं है। मदरसे जो हैं उसमें ब्लैक मनी वाइट मनी वॉश करते हैं। इनके जितने मदारिस हैं उसमें जो लोग चंदा देते हैं, अगर आप उनके नाम देखें तो वो सब वो लोग हैं जो अपनी ब्लैक मनी को वॉश कर रहे हैं, यानी वाइट कर रहे हैं। किस तरह कर रहे हैं ये बड़ी लंबी कहानी है, इसके लिए तो 2-3 वीडियोस चाहिए, बट आई एम श्योर ये कोई रॉकेट साइंस नहीं, पता किया जा सकता है कि डोनर्स कौन है। तो फजलुर रहमान को मैं दीनी आलिम तो मानता ही नहीं, इसलिए कि मैंने फजलुर रहमान को पिछले 40 साल में, जब से सूझबूझ है मुझे सियासत की, मैंने उस शख्स को कभी दीन का कोई काम करते हुए नहीं देखा। और मुझे तो ये भी नहीं यकीन है कि उसको नमाज़ पढ़ानी आती है, क्योंकि मैंने देखा था उसकी ईद की नमाज़ की वीडियो वायरल हुई थी, उसमें उसने गलती की थी, नमाज जनाजे में गलती की थी। तो पता नहीं, खुदा मालूम इसको नमाज़ पढ़ानी भी आती है कि नहीं, अल्लाह जाने। लेकिन सियासत में इसको जब पीडीएम का सरबराह बनने का मौका मिला तो इसको लालच ये था कि मैं सदर बन जाऊँगा। अब क्योंकि उसको सदर नहीं बनाया इसलिए वो भी जला बैठा है। अच्छा, उसको ये भी पता है कि अगर पीडीएम
توڑتا ہوں اور میں نکلتا ہوں اس سے تو پھر میں روڈ پہ آ جاؤں گا. عمران خان کے ساتھ وہ مل نہیں سکتا. تو وہ کہتے ہیں نا کہ وہ نہ نگلا جائے نہ اگلا جائے, تو فضل الرحمان کی وہ حالت ہے. زرداری کا یہ ہے کہ اس کو ایک ہوم گراؤنڈ پہ ٹریننگ کا موقع مل گیا اپنے بچوں کو گروم کرنے کا, اور اس کا بچہ جو ہے پوری دنیا میں بلاول گھوم رہا ہے وزیر خارجہ بن کے سرکاری خرچے پہ, اور جب کہ اس کو وزارت خارجہ کی الف بے نہیں پتہ. بے شک باہر پڑا ہوا ہے, بولتا بھی اچھا ہے, لیکن وزارت خارجہ سے نہ اس کا کبھی کوئی تعلق رہا, نہ اس کے خاندان میں کبھی وزیر خارجہ, بھٹو صاحب کو چھوڑیے, امیڈیٹ فیملی کی بات کر رہا ہوں, بے نظیر, زرداری وغیرہ, کہ وہ وزارت خارجہ سے کوئی تعلق ان کا رہا, وہ کسی بھی طریقے سے فٹ نہیں ہے اس جاب کے لیے. لیکن جب یہ کرائم اعظم نے حکومت کرنے کے لیے کیبنٹ بنائی, تو جب 12-13 جماعتوں کو ملا ہے تو ہر ایک سے وعدے کیے تھے کہ تمہیں پوزیشن دی جائے گی, اور اس پوزیشن کو بانٹتے بانٹتے اب کیبنٹ 73 لوگوں کی ہو گئی ہے. اب دیکھیں پاکستان 1/3 سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے. ساری دنیا انکلوڈنگ امریکن پریسیڈنٹ بائیڈن جنرل اسمبلی میں کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کو مدد کی سخت ضرورت ہے. اور ہمارے بھکاری وزیر اعظم جب گئے تھے جنرل اسمبلی یا امریکہ, تو یہ کہہ کر آئے تھے کہ بھئی ہم سے نہیں سنبھل رہا, ہم ہینڈل نہیں کر سکتے سلام. ارے بھئی اگر آپ ہینڈل نہیں کر سکتے تو آپ دوسروں کو موقع دیں, آپ ان کو موقع دیں جو ہینڈل کر سکتے. یعنی میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب نے 5 گھنٹے میں 10 ارب روپے جمع کر لی. حکومت تو نہیں کر سکی. بیچارہ وہ عمران ریاض اینکر جو ہے وہ پورے پاکستان میں غریب گھوم رہا ہے, کیمپ لگا رہا ہے, مدد کر رہا ہے. حکومت سے زیادہ تو وہ کر رہا ہے, تو اسی کو بنا دو وزیر اعظم. اور یہ جو حکومت ہے یہ کچھ نہیں کر رہی. اگر ان کو آپ دیکھیں تو سوائے فضول کی بات چیت کرنے کے, یہ اس حکومت نے کچھ نہیں کیا سیلاب کے لیے جو ان کو کرنا چاہیے تھا. اب مریم بی بی کو دیکھو, پاسپورٹ ملتے ہی انگلینڈ پہنچ گئی. اب مریم بی بی عمران خان کی نقل کرتے ہوئے بچے کو گود میں لے کے تصویر اپنی ٹویٹ کرتی ہیں. ہر ٹویٹ میں دیکھا گندا سا بچہ ان کی گود میں, اینڈ آئی ایم شیور اس گندے سے بچے کے ساتھ تصویر کھنچا کے اس بیچارے کو دور پھینکا ہوگا. اب جب وہ لندن میں ہی تو ذرا دیکھیے, وہ ان کا پرس دیکھیے, ان کی شال دیکھیے, لوئی وٹون کی چیزیں, اور لاکھوں روپے کے ان کے جوتے دیکھیے. یہ کیا غریبوں کے ساتھ کام کریں گے؟ آن دی ادر ہینڈ ایمانداری کی بات کی جائے تو عمران خان صاحب کی ابھی برتھ ڈے ہوئی, تو آپ نے دیکھا کہ 100 روپے کا کیک انہوں نے کاٹا, اکیلے بیٹھے, وہ کیک گر گیا تو اٹھا کے کھا لیا. یہ ہوتا ہے لیڈر. ایسا لیڈر پاکستان کو چاہیے. اب عمران خان صاحب نے ابھی تک اپنی آخری کال نہیں دی, کافی عرصے سے کہہ رہے ہیں کال دوں گا. کیوں؟ آپ ذرا سوچئے کہ وہ شخص جس نے اپنی لانگ مارچ لاسٹ ٹائم کینسل کی تھی کہ خون خرابہ نہیں ہو, اس کے پاس ایسا پلان ہے کہ اس نے کہا کہ حکومت کے سارے پلان فیل ہو جائیں گے, چاہے حکومت فوج لیا ہے, پولیس لیا ہے, پنجاب کی پولیس بھی بے شک ان کے ساتھ چلی جائے, کچھ بھی ہو جائے, میرا پلان جو ہے وہ فل پروف ہے. اور عمران خان عقلمند آدمی ہے, دنیا کا ایکسپیرینس ہے اس کو, آئی ایم پریٹی شیور اس کا پلان ضرور فل پروف ہے. لیکن پاکستان میں کوئی پلان کامیاب نہیں ہوتا جب تک خون خرابہ نہیں ہو. اور میں سمجھتا ہوں جو وہ ڈیلے کر رہا ہے وہ صرف اس لیے کر رہا ہے کہ وہ اتنا پریشر ڈالے فوج پہ اور گورنمنٹ پہ کہ کسی طریقے سے الیکشن اناؤنس ہو جائے اور سب لوگ سکون سے بیٹھ جائیں. اب دیکھیں اس نے ابھی میاں والی میں جلسہ کیا, کتنے لوگ آئے. اس نے نمل یونیورسٹی کے لوگوں سے بات چیت کی, وہاں خطاب کیا, کتنے لوگ آئے. سب نے اس سے وعدہ کیا کہ وہ اپنی جان مال پہ کھیل جائیں گے. اور عمران خان کے محبت کرنے والے ایسے ہیں جو اپنے جان مال پہ کھیل جائیں گے, ڈیفینیٹلی کھیل جائیں گے. حکومت کیا کر رہی ہے؟ وہ جو جہنم کا چمگادڑ ہے, رانا ثناء اللہ بقول شیخ رشید کے جہنم کا چمگادڑ, واقعی اس کی شکل ویسے ہی ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ میں عمران خان کو گرفتار کر لوں گا, نظر بند کر لوں گا, وہ آ کے تو دیکھیے اس کا ایسا اشر ہوگا. اب سپریم کورٹ یہ نوٹس نہیں کر رہا کہ رانا ثناء اللہ کھلم کھلا دھمکیاں دے رہا ہے. وہ اس کا کوئی نوٹس ایسا خود نہیں لیا جا رہا کہ آپ ایک ملک کی سب سے بڑی پارٹی کے لیڈر کو کھلم کھلا دھمکیاں دے رہے ہیں. اس کا نوٹس کون لے گا؟ آج خود نوٹس جو سو موٹر لیتے ہیں, یہ تو چیف جسٹس صاحب لیتے ہیں نا سپریم کورٹ, کیوں نہیں لے رہے اس کا نوٹس؟ اس لیے کہ وہ تو نون لیگ کی جیب میں بیٹھے ہوئے ہیں. بندو لال کی تو رشتہ داری ہے نون لیگ والوں سے, لیکن ایسے شخص کو تو بینچ پہ ہی نہیں ہونا چاہیے. دوسری طرف باجوہ صاحب کا بات کلیئر ہو گئی کہ وہ ایکسٹینشن نہیں لیں گے. اب کتنی بدقسمتی ہے باجوہ صاحب کی کہ ایکسٹینشن بھی نہیں لے رہے اور جاتے جاتے بدنامی کا ایک بڑا تھیلا اپنی پیٹھ پہ لے کے جا رہے ہیں. پاکستان کا بچہ تھو تھو کرتا ہے باجوہ پہ کہ انہوں نے رجیم چینج کرا دیا, الیکٹڈ گورنمنٹ کو ہٹا دیا, کیونکہ بغیر ان کی مدد کے
یہ شریف بدماشوں کی ہمت بھی نہیں تھی کہ حکومت بنا سکتے، نہ ان کے پاس ایسا کوئی ذریعہ تھا. ڈیفینیٹلی باجوہ صاحب کی مدد سے ہوا. تو باجوہ صاحب پہ بھی لعن طعن ہو رہی ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ان کی وہ ایکسٹینشن بھی ان کی نہیں ہو رہی، ٹرم بھی ختم ہو جائے گی. کتنی بدنامی سے جائیں گے وہ.